अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आपके इल्म में है कि सेनेट के बाद कौमी असम्बली में भी हुकूमत ने आइनी तरामीम मंजूर करवा ली हैं। अब ये कैसे हुआ, ये कहानी अब आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, कुछ गुज़श्ता वीडियो में मैं आपको बता भी चुका हूँ। इसी तरह 2-2.5 माह से हम आपको यही बता रहे थे कि एक आइनी तरमीम करने की कोशिश की जाएगी। पहले ये मामला काजी की एक्सटेंशन से जुड़ा था, फिर ये मामला दीगर चीज़ों से जुड़ता था। अब करते करते हुकूमत अपने आप को बचाने के मामलात पर आ गई। देखें, जो चीज़ें हुकूमत पहले एग्रेसिवली कर रही थी, हुकूमत की कोशिश थी कि काजी साहब को एक्सटेंशन दी जाए, मामलात अपने कंट्रोल में रखे जाएं। अब हुकूमत एक डिफेंसिव पोजीशन में है। हुकूमत कम से कम एक ऐसी आइनी तरमीम लाने पर आ गई जिसमें उनकी जाली मैंडेट वाली हुकूमत ज़्यादा देर ना ठहर सके या वो बच जाएं और हुकूमत ना गिरे। तो इस वक्त का मुद्दा यही था। इसमें सबसे टेक्निकल चीज़ आइनी बेंच था। अब आइनी बेंच के हवाले से कुछ इंकशाफात किए गए हैं बैरिस्टर गौहर की जानिब से। जो चीज़ें मौलाना फजल रहमान कह रहे थे कि मेरे साथ तय हुई हैं या जो मेरा आइनी मुसवदा है उस पर आइनी तरमीम हो रही है, तो ये बात तो गलत साबित हुई है, क्योंकि बैरिस्टर गौहर ने कुछ चीज़ें बताई हैं। एक तो उन्होंने कहा कि तरमीम के हवाले से जो तय हुआ था ये वो वाली तरमीम नहीं है जो ऐवान में पेश की गई, वहाँ पे जालसाजी की गई। जाहिर है जाली हुकूमत है तो जाली तरीके से ही काम करेंगे। तो तय ये किया गया था कि जो बेंच बनेगा आइनी अदालत का, उसमें पहले 5 सीनियर जजेस का नाम आया था कि उन पर मुश्तमिल एक आइनी बेंच बनेगा, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, उसके अलावा दीगर 4 सीनियर जजेस। मसलन अगर मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बनते हैं तो वो होंगे सरबराह आइनी अदालत के। उसके बाद मुनीब अख्तर, याया आफरीदी, फिर नीचे अमीनुद्दीन खान और जमाल खान मंदोखेल। लेकिन अब उसमें तब्दीली यह की गई कि चीफ जस्टिस के अलावा बाकी 4 जजेस का भी खुद हुकूमत फैसला करेगी कि वो कौन से आएंगे। अब मजे की बात यह है कि पाकिस्तान ने दुनिया की तारीख में पहली ये पार्लियामेंट है जो अदालती बेंच खुद बनाएगी। मैं आपको फिर समझाता हूं कि कैसे। दुनिया की सारी अदालतों में बेंचेस बनाने का इख्तियार या अदालत के पास होता है। कई ममालिक में चीफ जस्टिस के पास होता है, कई ममालिक में जजेस की एक कमेटी के पास होता है, जैसा कि पाकिस्तान में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी बन गई। तो हर मुल्क का अपना अपना तरीका जो है कार होता है, जिसे वो उस खुदकार तरीके से वो बेंच तश्कील दिए जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट वो वाहिद सुप्रीम कोर्ट बन गई है जहां पे एक आइनी अदालत बनाई जाएगी जिसके बेंच के जजेस का तायुन या तश्कील पार्लियामेंट करेगी। ये बड़ी अजीब चीज है। ये तो दुनिया की तारीख बदल दी है पाकिस्तान ने आज। यानी इतना कंट्रोल, और आइनी अदालत पर ही क्यों कंट्रोल? जाहिर है धांधली वाला मामला कहां जाएगा? आइनी बेंच के सामने जाएगा। तो हुकूमत से रिलेटेड जितनी भी नाअहलियां और 2 नंबरियां हैं वो सारी उसी बेंच के सामने जानी है। अब हुकूमत अपना एक हम ख्याल बेंच बना लेगी, चीफ जस्टिस चाहे उसके अंदर यरगमाल हो जाए। उस बेंच में अब ऐसे जजेस को शामिल किया जाएगा जिन्हें बड़े आराम से कॉम्प्रोमाइज होने पे मजबूर किया जा सकता हो। तो उन जजेस पे एक बेंच बनाया जाएगा ताकि हुकूमत के लिए कोई मुश्किल पैदा ना हो। फिर अल्फाज भी तब्दील किए गए हैं। कहा गया कि हाई कोर्ट के अंदर आइनी बेंचेस बनेंगे। ये तो कभी तय ही नहीं हुआ था कमेटी के अंदर, ये बैरिस्टर गौर का कहना है। तो ये कैसे कर दिया? तो फजलुर रहमान साहब अगर ये कह रहे हैं कि आइनी मुसवदे में उनका बड़ा किरदार है, तो याद रखें कि चाहे मिली भगत के साथ हुआ या जैसे भी हुआ, इस आइनी तरमीम ने नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान की अदलिया को। दूसरी जानिब पीटीआई के वो लोटे जिनके मैंने कल की वीडियोस में नाम भी बताए थे वो सामने आ चुके हैं। आप तो लोग देखकर हैरान भी हुए कि ये बंदे कहां से बीच में आ गए। शहबाज गिल के मुताबिक अब तक कौन कौन सा बंदा प्रॉपरली लोटा बना है। शहबाज गिल ने यह भी कहा कि इमरान खान के फैसला करने तक कोई इन लोटों का दिफा नहीं करेगा। वो ये नहीं कह रहे कि इन पर तनकीद ना करे, वो कह रहे हैं दिफा ना करे। शायद पार्टी पॉलिसी ये है। बहरल 3 लोटे जो हाउस के अंदर आए उनमें चौधरी उस्मान, औरंगजेब खींची और इजहार कुरैशी हैं। इसके अलावा 2 और बंदे जो है वो हाउस के अंदर आए, उनमें मुबारक जेब। और मुबारक जेब को बड़ी अच्छी ऑफर मिली हुकूमत की जानिब से। ये मुबारक जेब वो है जिसने इमरान खान के नाम पर वोट लिया, अपने शहीद भाई के खून के नाम पर वोट लिया।
جو چوکوں چراہوں میں کھڑا ہو کر کہتا تھا، قسمیں کھاتا تھا کہ عمران خان کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا، اس نے جتنی شرائط رکھی وہ ساری شرائط کے پی کے حکومت نے مانی، اس کے باوجود اسی مبارک زیب نے پاکستان تحریک انصاف کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ پھر چودھری الیاس، اس کے بارے میں پہلے ہی خبریں تھی کہ یہ 2 نمبر طریقے سے آیا تھا اور اسے پی ٹی آئی کا ٹکٹ دلوایا گیا، اور چودھری الیاس نے الیکشن لڑائی اس شرط پر تھا کہ میں جیسے ہی الیکشن جیتوں گا آپ مجھے اصلی والا فارم 47 دے دیں کیونکہ میں خان کے ووٹ سے جیتوں گا، پھر آپ جہاں کہیں گے میں وہیں چلا جاؤں گا۔ بعد میں اس نے اپنے آقاؤں کے کہنے پر فارم 47 جب اس کو مل گیا تو اس نے ایک بیان حلفی دیا کاف لیگ کو، تو کاف لیگ کو اس کی وجہ سے 2 سیٹیں ملی، ایک سیٹ ملی مخصوص نشست کی اور ایک ملی اس کی اپنی۔ یہ کچھ عرصہ پہلے جرمنی بھی چلا گیا تھا، اسے ٹھیک ٹھاک پیسہ بھی ملا، تو جب یہ فوری طور پر واپس پہنچا ہے تو واپس پہنچنے کے بعد اس نے پھر آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا۔ تو یہ وہ 5 لوگ ہیں جو ہاؤس کے اندر آئے۔ اب جو ہاؤس کے اندر نہیں آئے 4 لوگ وہ کون سے ہیں؟ ان میں ایک ریاض فتیانہ ہے، ان کے بیٹے کو اٹھا لیا گیا، یہ کل رات گورنمنٹ کی لابی میں موجود تھے۔ اس کے علاوہ زین قریشی 16 تاریخ سے اپنی فیملی کے ساتھ رابطے میں نہیں تھا۔ زین قریشی کی اہلیہ کو بھی اسی دوران چند گھنٹے کے لیے اغوا کیا گیا، پھر زین قریشی حکومتی کیمپ میں دیکھے گئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ زین قریشی اتنی بڑی قربانی دینے کے بعد اپنے والد کو کیا جیل سے نکال پاتے ہیں یا نہیں۔ اگر انہوں نے یہ کیا ہے تو کیا اپنے والد سے پوچھ کر کیا ہے یا ان کی مرضی سے کیا ہے، یہ ساری چیزیں آنے والے وقت میں کھلیں گی۔ پھر زین قریشی کے ساتھ ایکچولی ہوا کیا ہے یہ بھی ہمیں جلدی پتہ چل جائے گا۔ اس کے علاوہ مقداد حسین جن کے بارے میں سب کہہ رہے تھے کہ یہ بک گئے ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو اغوا کروا لیا ہے، تو وہ بھی شامل ہیں۔ پھر اسلم گھمن، بریگیڈیئر اسلم گھمن کو بہت دفعہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں، ہم آپ کو تحفظ دیتے ہیں، لیکن بریگیڈیئر صاحب بضد تھے کہ میں نے نہیں جانا، میں نے یہیں پہ رہنا ہے۔ کل یہ بھی حکومتی لابی میں جا بیٹھے۔ تو یہ وہ 9 لوگ ہیں جو اب اپنے حلقوں میں جا کے عوام سے ووٹ مانگ کے دیکھیں، ان کو لگ پتہ جائے گا لوگ ان کے ساتھ کیا کریں گے، یہ جلد ان کو سبق حاصل ہو جائے گا۔ تو ناظرین کرام، بہت سارے کریکٹرز ہیں جو کمزور پڑ گئے، مجبور ہو گئے یا بک گئے، وہیں پہ کچھ ایسے کریکٹرز بھی ہیں جو نہیں بکے، جن کے ساتھ بڑا ظلم ہوا۔ سعد اللہ بلوچ ہیں، چودھری امتیاز، بہت سارے نام ہیں۔ پھر عادل بازائی نے بڑی قربانی دی، کوئٹہ میں ان کے پلازے اور گھروں کو گرایا گیا، ان کو آخری وقت تک ڈرایا دھمکایا جاتا رہا، کاروبار تباہ ہوا، فیملی کو ہراساں کیا، بیڑا غرق کر دیا پکڑ کے ہر چیز کا، لیکن وہ شخص نہیں بکا۔ اس نے کہا کہ میں عمران خان کی پیٹھ میں چھرا نہیں گھونپوں گا۔ اب جب بھی وہ الیکشن لڑے گا کوئٹہ میں، آپ دیکھیں گے کہ وہ جیت جائے گا کیونکہ وہ ہیرو بن گیا ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستان میں 4 ڈکٹیٹرز آئے ہیں، چاروں ڈکٹیٹرز نے مل کر پاکستان کے پارلیمان کو وہ نقصان نہیں پہنچایا جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے کر دیا ہے۔ پارلیمان میں ایک بڑا بڑبولا شخص خواجہ آصف یہ کہہ رہا تھا کہ ووٹ کو ہم نے عزت دی ہے، تو یہ ان کی ٹوٹل اوقات ہے، ماؤں بیٹیوں اور بہنوں کو اٹھا کے لوگوں کو ذہنی طور پر ٹارچر کر کے، ممبران کو اغوا کر کے، 70 کروڑ میں ووٹ خرید کے، اگر ایسے آپ نے ووٹ کو عزت دینی ہے تو شاباش آپ کے ووٹ کو عزت دینے پر اور آپ کے بوٹ پالشیاں ہونے پر۔ پھر عمر ایوب نے ان کو ایسا جواب دیا، انہوں نے کہا کہ اس آئینی ترمیم پر آپ لکھ دیتے کہ ووٹ کو عزت دو سے بوٹ کو عزت دو تک کا سفر، تو یہ بوٹ پالشیے جو ہیں ان کی اس آئینی ترمیم پہ یہ جملہ لکھا جانا چاہیے۔ پھر سینٹ چیئرمین کا دعویٰ ہے کہ 65 ووٹ یہاں پہ پڑے ہیں، حالانکہ 64 ووٹ چاہیے تھے۔ تو اطلاع کے مطابق 2-3 لوگ اور بھی بیک اپ پر موجود تھے، اور اس وقت جو ہے ان کی کوشش یہ تھی کہ پھر ڈاکٹر زرکا جو تھیں وہ بیک اپ پر موجود تھیں، جن کا ایک ویڈیو پیغام بھی آیا تھا کہ وہ عمران خان کا ہر صورت ساتھ دیں گی، لیکن جب مشکل وقت آیا تو انہوں نے جو ہے وہ ساتھ چھوڑ دیا۔ پھر جو بیرسٹر گور ہیں انہوں نے بڑی اہم بات کی ہے اور ثاقب بشیر نے اسے کوٹ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ یہ آئینی ترامیم تو انہوں نے کر لی ہیں لیکن یہ چلیں گی نہیں، کیونکہ آرٹیکل 156 کے مطابق انہوں نے کہا کہ جب تک مخصوص نشستیں نہیں دی جاتی، جب تک خیبر پختونخوا کے سینیٹرز مکمل نہیں ہو سکتے، نہیں آ جاتے، اتنی دیر تک تو ایوان ہی نامکمل ہے، دونوں ایوان نامکمل ہیں، لہٰذا یہ آئینی ترمیم جو ہے یہ نہیں ہو سکتی اور یہ چیلنج ہوگی۔ اور بیرسٹر گور نے کہا کہ دیکھیں ایک بات تو ہے کہ 2/3 اکثریت جو ہے وہ انہوں نے پوری کیا، یعنی 2/3 اکثریت کے لحاظ سے 64 ووٹ جو ہے وہ سینٹ میں چاہیے اور قومی اسمبلی میں 224، وہ تو
نون لیگ اور ان کے ٹولے نے پورے کیے ہیں، لیکن ایوان اس لحاظ سے نامکمل تھا کیونکہ پی ٹی آئی کو ابھی تک مخصوص نشستیں نہیں دی گئیں، وہ مخصوص نشستیں پینڈنگ تھی۔ اسی طرح خیبر پختونخوا میں سینٹ کا اجلاس ہی نہیں ہوا، سینٹ کی سیٹیں ہی نامکمل تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ جو ہے آئینی ترامیم جو ہے ایک نامکمل ایوان کے ساتھ کروائی ہیں۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگا اور سپریم کورٹ اسے اڑا دے گی۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں اس پر مزید ہوتا کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔